इन ताकतवर हुक्मरानों ने इस कौम को डिवाइड करके रख दिया है, कभी मजहबी फ़िरक़ों में, कभी लासानी फ़िरक़ों में और कभी सियासी फ़िरक़ों में। और हर बंदा अपनी अपनी जमात की प्रोटेक्शन के लिए वो बात करता है। दोस्त ममालिक ने जो आपको अरबों डॉलर दिया या आपके पास IMF का आया, तो ये किस लिए आपने लिया है? ये जनाब आपने पाकिस्तानी अवाम की खिदमत के लिए नहीं लिया, आपने आने वाले आइंदा इलेक्शन को जीतने के लिए आपने लिया, जहाँ पे अभी अरबों रुपया बांट दिया जाएगा MNA MPs को, अरबों रुपया बांट दिया जाएगा मीडिया को, क्योंकि मीडिया वो एक ऐसी ब्रेन वॉशिंग करता है इस कौम की कि वो जिसको चाहे फरिश्ता बना दो, जिसको चाहे वो जनाब डिक्लाइन पे ले जाए। हम महंगाई के दलदल में फंसते जा रहे हैं, हम कर्ज़ों की दलदल में फंसते जा रहे हैं, लेकिन हुक्मरानों की अयाशियाँ ख़त्म नहीं हो रही। मैं तो CTO साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि CTO साहब आपकी मेहरबानी है, इस वक्त हेलमेट मार्केट में ऐसे बिक रही हैं फुटपाथों के ऊपर, आम रेडियों पे बिकता है, तो अगर आपने तन्हाई इसी तरह पूरी करनी है तो प्लीज़ अपने वार्डन्स को हेलमेट बेचने के लिए लगवा दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, निशानदेही पाकिस्तान से आपका होस्ट AQ शेर। नाज़रीन, आज मैं एक मरतबा फिर इस महंगाई से पिसी हुई आवाम की आवाज़ बनकर कुछ बातें करना चाह रहा हूँ, और ये तमाम की तमाम बातें इस कौम के लिए बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि आइंदा इलेक्शन आने वाले हैं। मौजूदा हुकूमत यानी PDM हुकूमत को अब तक 10 अरब डॉलर का कर्ज़ा मिल चुका है, और ये रोज़ाना मीडिया पर इस चीज़ के शादियाने बजा रहे हैं कि पाकिस्तान को दोस्त ममालिक ने, IMF ने जनाब कर्ज़ा दे दिया है। कर्ज़ा तो मेरी जान कर्ज़ा होता है, और इस कर्ज़े का फंदा हमेशा इस गरीब आवाम के गले में डलेगा, जो कि मैं भी उसमें शामिल हूँ। इससे पहले हम लोग PTV का लाइसेंस फ़ीस वो अपने यूटिलिटी बिल्स के अंदर अदा करते हैं वापडा के, और अभी एक नया शगुफ़ा है कि आपका जो रेडियो बिल है, रेडियो पाकिस्तान का रेडियो सुनने का, उसका बिल भी आपको यूटिलिटी बिल्स में अदा करना पड़ेगा। यानी कि पहले ही उसके अंदर टैक्सों की भरमार है हमारे यूटिलिटी बिल्स के अंदर, और इस 1.5 साल के अंदर महंगाई का एक तूफ़ान आ चुका है, और ये महंगाई का जिन कभी भी काबू नहीं हो सकता जब तक करप्शन ख़त्म ना होगी। पाकिस्तानी मौजूदा हुकूमत यानी PDM हुकूमत इस चीज़ पे मीडिया में रोज़ाना ये बयान दे रही है, यानी इसहाक डार साहब के पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने से बच गया है। ये तो मेरी जान 9 माह के बाद पता चलेगा। ये जो आपको अभी 3 अरब डॉलर का कर्ज़ा मिल रहा है, ये जब अदा नहीं होगा तो फिर ये आवाम इस जिन के काबू में मज़ीद आ जाएगी, और मज़ीद खुदकशियाँ होनी शुरू होंगी। अभी रिसेंटली वो वीडियो आई होगी सबको, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, कि एक माँ ने अपने 4 साला बच्चे के साथ पहले उसको छत से फेंका और उसके बाद खुद कूद गई। तो ये खुदकुशियाँ आम होना शुरू हो गई हैं। चबुर्जी मेट्रो ट्रेन के ब्रिज के ऊपर भी एक बंदे ने खुदकशी करने की कोशिश की, और वो अपनी हड्डियाँ पसली उतरवा बैठा। तो ये आम आगे आने वाला वक्त, अल्लाह ताला इस कौम के ऊपर, इस मुल्क के ऊपर अपना रहम करे, लेकिन ये ऐसा होता नज़र आ रहा है। इस कौम को अपनी हालत बदलने का कोई शौक़ नहीं, बल्कि इसको जुल्म बर्दाश्त करने की आदत पड़ चुकी है। यानी इस कौम को यूनाइट होने नहीं दिया, इस कौम को ये नहीं कहा कि आप लोग इकट्ठे हो जाएं और अपने हक़ के लिए आवाज़ उठा सकें, क्योंकि ये कौम जब तक यूनाइट नहीं होगी, ये जुल्म इसी तरह बढ़ता रहेगा। और इनकलाब, याद रखिएगा, इनकलाब उन कौमों में आते हैं जो कौम में यूनाइट होकर वो फैसला करती हैं। यानी ये जो बिजली के बिल 100 यूनिट पे अलहदा, 200 यूनिट पे अलहदा, 300 यूनिट पे अलहदा आपको बिल आता है, और भरमार है टैक्सेस की, क्या इसके ख़िलाफ़ आपने सिर्फ सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाई है? कभी इसके ख़िलाफ़ आप लोग निकले हैं? आप लोग सिर्फ अपने लीडरों के लिए निकलते हैं। कोई जनाब लीडर के लिए निकलता है, तो कोई जनाब बिरयानी के लिए निकल जाता है, तो कोई जनाब पैसे लेके आ जाता है। तो ये इस कौम का एक सानिया है। पाकिस्तान के हिस्से में एक और एजाज़ आया जी, कि पाकिस्तान के 2 हमसाया ममालिक यानी चीन और हिंदुस्तान ने अपनी खलाई जो शटल्स हैं वो चाँद पर भेज दी, और चीन तो इस चीज़ का पहले तजुर्बा कर चुका है, और अब हिंदुस्तान भी इस रेस में शामिल हो चुका है। तो ये पाकिस्तान के पास एक एजाज़ है। अभी रिसेंटली एक मैंने फुटेज देखी कि वाघा बॉर्डर के ऊपर बहुत पाकिस्तानियों का रश होता था, एक तरफ हिंदुस्तान लोगों का रश होता था, लेकिन अभी रिसेंटली एक मैंने देखी कि पाकिस्तान की जितनी हदूद थी वहाँ पर बहुत कम लोग, ऑडियंस रह गई थी, और वहाँ फुल हो पैक होया हुआ था। तो खुदाया इस चीज़ को समझें कि क्या वजह है। ये जो परेड हम करते रहते हैं और टांगे ऊपर उठाते रहते हैं, लोग चांद पे चले गए हैं, और आज तक हम लोग ने रेस लगाई हुई है टांगे उठाने की कि किसकी टांग सबसे ऊपर जाती है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ चलें। इस जदीद दौर को अगर आपने मीट करना है तो फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को आपको साथ लेके चलना पड़ेगा।
اگر آپ ہندوستان دہلی کی بات کریں تو وہاں پر اندر کیجریوال نے کمال سٹیپ اٹھائے ہیں اور اس نے 200 یونٹ ہر گھر میں فری کر دی ہیں، پانی کا بل فری کر دیا ہے، کسانوں کو اتنی زیادہ سبسڈی دے دی ہے، وہاں پر اس نے جناب عورتوں کو پبلک ٹرانسپورٹ فری کر دیا ہے، میڈیسن فری کر دی ہے، یہاں تک کہ اس نے کہا ہے کہ میں نے کوئی نئے ٹیکسز نہیں لگائے، صرف اور صرف کرپشن کو ختم کیا ہے، اور چائنا کے ماڈل کے اوپر میں چل پڑا ہوں۔ اس نے ابھی اپنے 2 ایم پی ایز کو سخت ترین سزا دلوا کر ان کو جیل کے اندر بھجوا دیا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ اس نے سادگی کا بھی درس دیا ہے، کتنی سادہ طبیعت کا وہ آدمی ہے، نہ وہ پروٹوکول لیتا ہے۔ ہمارے یہاں پر اسلام آباد کے اندر صرف 90,000 گاڑیاں وہ ناجائز پٹرول پھونک رہی ہیں اور سالانہ 9 ارب روپے کا پٹرول پھونک جاتی ہیں، تو اس چیز کو کون روکے گا؟ اور ابھی ایک ریسنٹلی خبر آئی ہے پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ کی کہ اس نے 2,333 ملین یعنی اربوں روپیہ وہ بھی بنتا ہے، اس کی نئی گاڑیاں خریدنے کے آرڈر جاری کر دیے ہیں تمام اضلاع میں پنجاب کے۔ تو اس چیز کو کون روکے گا؟ جو دہلی کے وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے ایک ویب سائٹ بنائی ہے جس میں انہوں نے جو بھی اگر آپ کو سرکاری طور پر کوئی بھی کام ہے تو آپ اس ویب سائٹ کی اوپر جا کے فون کال کر سکتے ہیں، اس کی ویب سائٹ کے اوپر جا کے اپنا فارم فل کر سکتے ہیں، اور آپ کو کوئی رشوت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی بندہ آپ سے پیسے مانگتا ہے تو اس کے خلاف سخت ترین ایکشن ہوگا، کیونکہ آپ کا جو فون ہے وہ رجسٹرڈ ہو چکا ہوگا کہ آپ کو کیا پرابلم ہے آپ کے گھر میں۔ تو یہ بہت اچھا انیشیٹو تھا اس دہلی کے وزیر اعلیٰ کا۔ پاکستان میں یہ کب ہوگا؟ جب تمام حکمران پروٹوکول چھوڑیں گے، چاہے وہ پی ڈی ایم سے پہلی حکومت کے وزیر اعظم تھے، جس نے بھی شاہانہ خرچ کیا، جس نے بھی پروٹوکول کی زندگی نہیں چھوڑی، وہ کبھی بھی عوام کا نمائندہ نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم مدینہ کی ریاست کی بھی بات کرتے رہے تو پھر ہمیں سادگی اپنانا پڑے گی، پھر ہمیں اس لیول پہ آنا پڑے گا کہ ہمیں ایک دفعہ اللہ کے اوپر ایمان رکھ کے یہ عقیدہ رکھنا پڑے گا کہ ہم اس جو قوم ہے، جو عام لوگ ہیں، ان کے درمیان میں گھل مل جانا ہوگا۔ ایک اور خبر میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ حال ہی میں ہائی کورٹ کے معزز جج نے جسٹس شاہد کریم صاحب نے ایک فیصلہ دیا ہے وہ بھی ایک غریب عوام کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے، وہ ہے جی 5,000 روپیہ جرمانہ۔ یعنی جو غریب آدمی اگر ہیلمٹ پہن کے نہیں نکلے گا تو وہ اس کو 5,000 روپیہ جرمانہ کریں۔ سی ٹی او صاحب، میں ان معزز جج صاحب سے پوچھوں گا کہ کیا اس معاشرے کے اندر ناجائز تجاوزات ختم ہو گئی ہیں؟ کیا اس معاشرے کے اندر ناجائز پارکنگ سٹینڈ ختم ہو گئے ہیں جو مارکیٹوں کے اندر بھرمار ہے؟ کیا یہاں پر صفائی کا نظام مل گیا ہے؟ کیا یہاں پہ روڈ سٹرکچر ویسا ہے جو آپ ہیلمٹ کے پیچھے غریب آدمی کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ کیا یہاں پر جناب بڑے بڑے کیسز کے اندر سزائیں ہو چکی ہیں؟ کیا جناب یہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو مالکان ہیں ان قبضہ مافیا کے خلاف جنہوں نے زرعی زمینوں کو تباہ کر دیا ان کے خلاف کوئی ایکشن ہوا ہے؟ باہر کے ملکوں میں ہائی رائز بلڈنگیں بنتی ہیں، آپ سب لوگ باہر جا چکے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ کون سا ملک ایسا ہے جہاں پہ ہائی رائز بلڈنگیں بنتی ہیں۔ دبئی لے لیں، ملیشیا لے لیں، ترکی لے لیں، یورپ لے لیں، اور ہمارے یہاں پر جناب اوریزنٹل زمینوں کو تباہ و برباد کرتے جا رہے ہیں۔ یہ جتنی زرعی زمینیں ہیں وہ تباہ و برباد ہو گئی ہیں۔ کیا اس پہ کبھی آپ نے ایکشن لیا؟ کیا اس پہ آپ نے کبھی سوچا؟ اور ابھی آپ نے ایک تعریف کی ایم یو کالج کی ایک پرنسپل صاحبہ ہیں، وہ سائیکل پہ جناب وہ آتی ہیں اپنے یونیورسٹی کے اندر، ایم یو کالج کے اندر، تو آپ نے ان کی اس عمل کو بڑا سراہا ہے۔ تو کیا جسٹس شاہد کریم صاحب، کیا آپ اس چیز کو خود بھی اڈاپٹ کرنا چاہیں گے؟ کیا آپ بھی اپنی پروٹوکول کی گاڑیوں کو ختم کرنا چاہیں گے اور آپ جناب سائیکل پہ یا موٹر سائیکل پہ آنا چاہیں گے؟ تو ہم آپ کو بہت زیادہ سراہیں گے، ہم آپ کی بہت زیادہ تعریف کریں گے کہ اگر آپ یہ پہلی روایت جسٹس میں رکھتے ہیں تو کام عمل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے اور کہنا سراہنا بڑا آسان ہوتا ہے۔ تو یہ سراہا جائے گا آپ کو بھی جب آپ اس طرح کے کام کریں گے۔ میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ ججز کے ہاتھ میں ترازو رکھا ہے، ترازو، اور ترازو اس غریب عوام کے لیے ہے۔ اگر آپ اللہ کی مخلوق کو خوش کر کے چلے جائیں گے، ان کو انصاف فراہم کر دیں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ آپ سے خوش ہوگا۔ اور انہی قوموں نے ترقی کی ہے جس ملک کے اندر انصاف کی پاسداری ہے، جس ملک کے اندر انصاف مہیا کیا گیا ہے۔ ہمارے یہاں پہ تو آئین کی پامالی کر دی گئی۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جی 90 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں، اور وہ 90 دن کو آئین کا
دھجیاں اڑا دی گئیں اور آج تک وہ حکومت یہاں پہ سفر کر رہی ہے۔ 21 ارب روپیہ ان کے پاس موجود نہیں تھا، جبکہ 10 ارب ڈالر کا ان کو قرضہ مل چکا ہے، اور ہم لوگ لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں، ہم لوگ جناب نوجوانوں کو، یوتھ کو لون دیے جا رہے ہیں۔ تو میری جان، قرضے پہ اوپر قرضہ چڑھائی جا رہے ہیں، یہ اتارنا کس نے ہے؟ تو یہ میڈیا کا فن ہے۔ بے شک میرا بھی میڈیا سے تعلق ہے، لیکن اچھے لوگ بھی دنیا میں موجود ہیں اور میں نے دیکھے ہیں بہت سے اچھے لوگ بھی۔ ایک چیز جیسے سب آپ کو میں بتانا چاہوں گا جاتے جاتے کہ آپ دیکھیں کہ دنیا کا کوئی طاقتور شخص اپنے ساتھ اپنی جائیدادیں، اپنی پیسہ، اپنے ڈالرز نہیں لے کے گیا۔ ابھی آپ کے سامنے ریسنٹلی مثال ہے کہ ٹائٹینک دیکھنے کے لیے اینگرو کا مالک اور اس کا بیٹا ٹائٹینک کے نیچے وہ سمندر کی تہہ میں جاتے ہیں اور وہیں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی روح قبض کر لیتا ہے۔ تو کہاں گیا اتنا پیسہ، کہاں گیا وہ اربوں روپیہ؟ تو آپ کا وہ عمل جانا ہے جو آپ نے اللہ کی مخلوق کے لیے اپنے آپ کو صرف کیا ہوگا، آپ نے انصاف فراہم کیا ہوگا۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان، ہمیں تم سے پیار ہے۔